हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम एक क्वेश्चन पेपर उर्दू का लेकर हाज़िर हुए हैं और उसको सॉल्व करेंगे, उसके सही जवाब पेश करेंगे। तो आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि आप लोग नोटबुक और पेन पेंसिल लेकर ज़रूर बैठें। जो क्वेश्चन आपको नहीं लगते हैं उनको राइट डाउन करें। राइट डाउन करने से फ़ायदा होता है कि चीज़ें याद रहने के ज़्यादा चांस होते हैं। ठीक है, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, इसलिए आपसे दरख्वास्त है वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और आखिर में अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे फिर दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, और जो आपके दोस्त हैं उनको शेयर करें। तो आइए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सवाल नंबर 31 है कि मशहूर नसरी किताब यादों की बारात किस सिन्फ के ज़ुमरे में आती है? यादों की बारात किस ज़ुमरे में आती है? सफ़रनामा, इंशाइया, खुदनविश्त, सवाने निगारी। देखिए, खुदनविश्त है और ये किसकी है? जोश मली आबादी की। जोश मली आबादी की किताब है ये। ठीक है। सवाल नंबर 32 कहता है सौदा का सन पैदाइश क्या है? सौदा का सन पैदाइश 1712 ईस्वी है। सवाल नंबर 33 कहता है इनमें से कौन सी किताब शिबली नोमानी की है? आब हयात, सुखंदान फ़ारस, तख्लीक़ी अदब, मुआज़ना अनीसुद्दबीर। तो बड़ी मशहूर किताब है मुआज़ना अनीसुद्दबीर, और इसी किताब से उर्दू में तक़ाबुली तनक़ीद की इब्तदा हुई। ठीक है, मुआज़ना अनीसुद्दबीर शिबली नोमानी किताब है और इसी किताब से उर्दू में तक़ाबुली तनक़ीद का आगाज़ हुआ। बागो बहार में मलिक शहपाल की बेटी का क्या नाम है? बागो बहार में मलिक शहपाल की बेटी है रोशन अख्तर। ये शेर किस शायर का है कि क़त्ल हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। बड़ा मशहूर शेर है ये। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए, ये मौलाना मोहम्मद अली जौहर का शेर है ये। मौलाना मोहम्मद अली जौहर। नेक्स्ट सवाल है गोमती किस अफसाने का किरदार है? गोमती किस अफसाने का किरदार है? ये मासूम बच्चा। ठीक है, गोमती मासूम बच्चा का एक किरदार है। नेक्स्ट सवाल है कि उर्दू दक्कन से निकली है, ये नज़रिया किसका है? सैयद सुलेमान नदवी, नसीरुद्दीन हाशमी, महमूद शिरानी, शौकत सब्ज़वारी। नसीरुद्दीन हाशमी का नज़रिया है उर्दू दक्कन से निकली है। इनकी किताब का नाम है दक्कन में उर्दू। ठीक। नेक्स्ट सवाल है कि रशीद हसन खान ने ये बात किसके बारे में कही? क्या बात? यहाँ से कि शिकवा बयान की खातिर वो नहायत बोझिल ज़बान का इस्तेमाल करते हैं और इसका नतीजा ये है कि बयान की फसाहत और मंजर निगारी या वाक़या निगारी की ज़रूरी तफसीलात लफ्ज़ों के हुजूम में गायब हो जाती है। सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि बंदिश की सुस्ती बेतरह उनके कलाम में छाई हुई है और ये शायरी का सबसे बड़ा ऐब है, और ये ऐब बहुत सी खूबियों पर पानी फेर देता है। ये मिर्ज़ा दबीर के बारे में कहा गया है। ठीक है। उर्दू के रूमानवी अदब में किसको गैर मामूली अहमियत हासिल है? रूमानी अदब में मेहदी इफ़ादी का नाम अहम है। ठीक। नेक्स्ट सवाल है कि लखनऊ का अवामी स्टेज किसकी तसनीफ़ है? सैयद मसूद हसन रिजवी अदीब की तसनीफ़ है ये लखनऊ का अवामी स्टेज। बड़ा मशहूर किताब का नाम है इनका ये। सवाल नंबर 41 गालिब के सफ़र कलकत्ता का बुनियादी मकसद क्या था? दीवान की इशाअत, पेंशन का क़ज़िया, अदबी मार्का आराई, फोर्ट विलियम कॉलेज में मुलाजमत। देखिए, पेंशन की गरज से कुछ पेंशन का मसला था, उसके लिए ही ये कलकत्ता का सफ़र किया था गालिब ने। सवाल नंबर 42 कहता है मुंदरजा झैल में से कौन सा मजमुआ जोश का नहीं है? रूह अदब, शोला व शबनम, फ़िक्र व निशात, मकानो लामका। देखिए, मकानो लामका ये जोश मली आबादी का नहीं है, और ये तीनों के तीनों जोश मली आबादी के हैं। सवाल नंबर 43 कहता है अक्स और आईने किस तनकीद निगार की तसनीफ़ है? सैयद एहतशाम हुसैन, प्रोफेसर एहतशाम हुसैन की किताब का नाम है ये। ठीक है। सवाल नंबर 44 कहता है कि क्या लुत्फ़ जो गैर पर्दा खोले, जादू वो जो सर चढ़ के बोले। ये शेर किस मसनवी का है? गुलजार नसीम का है ये बहर गुलजार नसीम की है, याद रखना। अच्छा, इसका और दूसरा जो शेर है वो कौन सा है?
خالق نے دیے تھے 4 فرزند، دانا، عاقل، ذکی، خردمند. آپ یہ بھی یاد رکھنا. ٹھیک ہے. سوال نمبر 45 ہے کہ حالی نے مرزا غالب کا مرثیہ کس حیت میں لکھا ہے. امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہ. تو حالی نے مرزا غالب کا جو مرثیہ لکھا ہے وہ ترکیب بند ایک حیت ہوتی ہے، ایک فارم ہوتی ہے نظم کی، اس میں لکھا ہے یہ ترکیب بند. یاد رکھنا. مسعود حسین خان نے کس علاقے کو اردو کا گہوارہ کہا ہے. مقدمہ تاریخ زبان اردو کتاب کا نام ہے، اس میں نواح دہلی کو اردو کا گہوارہ کہا ہے. ہم کو بھی کیا کیا، یہ سوال نمبر 47 ہے کہ ہم کو بھی کیا کیا مزے کی داستانیں یاد ہیں، لیکن اب تمہید ذکر درد ماتم ہو گئی. یہ ہیں کی جگہ یہاں پر ہے، اصل شعر میں تھی. ہم کو بھی کیا کیا مزے کی داستانیں یاد تھیں، لیکن اب تمہید ذکر درد ماتم ہو گئیں. یعنی اس شعر سے کس ناول کا آغاز ہوتا ہے؟ تو دیکھیے امراؤ جان ادا ہے. جب امراؤ جان ادا سے رسوا ضد کرتے ہیں کہ آپ بھی سنائیے اپنے بارے میں کچھ، تو پھر جب زیادہ اصرار بڑھتا تو کہتی ہیں کہ بھئی ہم کو بھی کیا کیا مزے کی داستانیں یاد تھیں، لیکن اب تمہید ذکر درد ماتم ہو گئیں. ٹھیک ہے. تو پھر آگے کا واقعہ وہ بیان کرتی ہیں. سوال نمبر 48 کہتا ہے کہ مندرجہ ذیل میں سے کون سا افسانہ کرشن چند کا نہیں ہے. طلسم خیال ہے، نظارے ہے، قرآن خدا ہے. بوڑھی کاکی کرشن چند کا افسانہ نہیں ہے. سوال نمبر 49 کہتا ہے کہ فورٹ ولیم کالج کا قیام لارڈ ویلزلی کے دور میں ہوا. اس کا خاتمہ کس کے عہد میں ہوا؟ لارڈ ڈلہوزی. 1853 عیسوی میں ڈلہوزی نے رپورٹ سونپی. 24 جنوری 1854 کو، ٹھیک ہے، گورنر لارڈ ڈلہوزی نے اس کے خاتمے کا اعلان کر دیا. سوال نمبر 50 کہتا ہے جمیل جالبی نے اپنی کتاب تاریخ ادب اردو میں دکنی ادب کے عروج کا کون سا زمانہ مقرر کیا ہے؟ ٹھیک ہے. تو اس کا صحیح جواب ہے ہمارا بی. سوال نمبر 51 کہتا ہے حالی نے شاعری کے لیے کن خصوصیات کو لازمی قرار دیا ہے؟ علم عروج کی مہارت، اصلیت، سادگی، جوش، تخیل، کائنات کا مطالعہ، تفحص الفاظ. یعنی پہلے تخیل ہونا چاہیے، پھر کائنات کا مطالعہ ہونا چاہیے، پھر الفاظ کا سلیکشن ایسا ہونا چاہیے جس سے لوگ اس کو سمجھ سکیں صحیح طرح سے. سوال نمبر 52 کہتا ہے شہپال جادوگر کس داستان کا کردار ہے؟ آپ کو یاد ہوگا شہپال جادوگر جو ہے وہ باغ و بہار کا کردار ہے. ٹھیک ہے. سوال نمبر 53 کہتا ہے درج ذیل میں سے ملا وجہ کی کتاب کون سی ہے؟ صبرس ملا وجہ کی کتاب ہے، ہر کوئی جانتا، بڑی امپورٹنٹ کتاب ہے ان کی. سوال نمبر 54 کہتا ہے بڑے گھر کی بیٹی پریم چند کے کس مجموعے میں شامل ہے؟ پریم پچیسی جو اول ہے، پریم پچیسی یعنی جلد اول میں یہ بڑے گھر کی بیٹی جو افسانہ ہے وہ اس میں شامل ہے. سوال نمبر 55 کہتا ہے کہ اے انفس و آفاق میں پیدا تیرے آیات، حق یہ ہے کہ ہے زندہ و پائندہ تیری ذات. یہ شعر ہے. تو علامہ اقبال نے یہ شعر کس کی زبان سے ادا کیا ہے؟ لینن کہتا ہے کہ اے انفس و آفاق میں پیدا تیرے آیات، حق یہ ہے کہ ہے زندہ و پائندہ تیری بات. یہ سوال بہت آتا ہے، یاد رکھنا کہ علامہ اقبال نے یہ شعر کس کی زبان سے کہلوایا ہے؟ لینن خدا کے حضور میں. ٹھیک ہے، یہ نظم ہے. وحدت الشہود کس صوفی شاعر کے یہاں سب سے زیادہ نمایاں ہیں؟ ظاہر سی بات ہے خواجہ میر درد پہلے صوفی شاعر ہیں، سب سے زیادہ جو مطلب صوفی شاعر کہلاتے ہیں خواجہ میر درد کہلاتے ہیں. سوال نمبر 57 نواب مرزا شوق کا حقیقی نام کیا تھا؟ تصدق حسین خان. ٹھیک. سوال نمبر 58 کہتا ہے پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات کی، ساحل سے سر پٹکتی تھی موج افراد کی. اس شعر میں کس صنعت کا استعمال ہوا ہے؟ تو صنعت آپ کو دیکھنی ہے حسن تعلیل. یہ شعر امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کو حسن تعلیل سے کوئی مثال دے کے پوچھتا ہے نا تو وہ یہی شعر دے گا صرف. یاد رکھنا اس چیز کو، اس لیے یہ امپورٹنٹ ہے.
سوال نمبر 59 کہتا ہے صحیح زمانی ترتیب ہے. ٹھیک ہے, زمانے کے حساب سے صحیح ترتیب بنا. انارکلی لکھا گیا پہلے یا پھر اس کے بعد اندرسبھا, ضحاک, آگرہ بازار, نہیں, اندرسبھا لکھا گیا پہلے. ظاہر سی بات ہے پہلے تو اندرسبھا ہی لکھا گیا ہے, سب سے پہلے جو ہمارا ڈرامہ ہے وہ اندرسبھا ہے. تو ان میں اندرسبھا پہلے نہیں آ رہا, تو ہمارا بغیر سوچے سمجھے آپ اندرسبھا کو صحیح کر سکتے ہیں. پہلا ڈرامہ ہمارا اندرسبھا ہی ہے. ٹھیک ہے, پھر انارکلی ہے, پھر آگرہ بازار ہے, پھر ضحاک ہے لاسٹ میں. سوال نمبر 59 ہے, 59 ہو گیا. صحیح زمانی ترتیب کی نشاندہی کیجیے. واردات, ٹھنڈا گوشت, اپنے دکھ مجھے دے دو, روشنی کی رفتار. بالکل صحیح. سوال نمبر 61 ہے, غزل کو نیم وحشی صنف کیوں کہا گیا؟ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ اس میں عشقیہ جذبات کا اظہار ہوتا ہے اس لیے نیم وحشی صنف کہا گیا. اس میں خیالات کا تسلسل نہیں ہوتا اس لیے کہا گیا. جنسی خواہشات کا اظہار ہوتا ہے کیا اس لیے کہا گیا. تہذیب کے اعلیٰ خیالات کا اظہار نہیں ہوتا, نہیں, اس میں خیالات کا تسلسل نہیں ہوتا. ہر شعر اپنا ایک الگ خیال رکھتا ہے. آج کا 62واں سوال یعنی 62 اور آخری سوال, سیر و بیان کس بحر میں لکھی گئی ہے؟ بحر عذج, بحر کامل, بحر رمل, بحر متقارب. تو بحر متقارب. آپ صرف ایک یہی لفظ یاد رکھنا, بحر متقارب. ٹھیک ہے, تو آپ کا سوال صحیح ہو جائے گا. تو دوستو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارے ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں. ساتھ ہی جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے, یہ چینل آپ ہی کا چینل ہے اردو فاؤنڈیشن کے نام سے, تو آپ اس کو چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں, ان سے سبسکرائب کرائیں. ٹھیک ہے, السلام علیکم.